شان میں، کیا خوب منقبت پڑھی اور آپ کی شان اور آپ کی عظمتوں کا اظہار فرمایا۔ شاہ است حسین، بادشاہ است حسین، دین است حسین، دین پناہ است حسین، سرداد نداد دست در دست یزید، حقا کے بلا الہ است حسین، سرداد نداد دست در دست یزید، حقا کے بنا لا الہ است حسین، جان کرم نگار حرم قبلہ امم، میر حیات مہر بقا قاسم نعم، سامان رشد شاہد حق احسن شیم، قندیل خیز شمع سخن خسرو قلم، دست علی حسان حسن نور مشرقین، دست علی حسان حسن نور مشرقین، تصدیق و اعتبار زمین و زماں حسین، تصدیق و اعتبار زمین و زماں حسین، کون شبیر؟ وہی سب سے برتر و بالا شبیر، کون شبیر؟ وہی سب سے نرالا شبیر، کون شبیر؟ وہی گیسوں والا شبیر، کون شبیر؟ کئی دن کا وہ پیاسا شبیر، کون شبیر؟ محمد کا نواسا شبیر، کون شبیر؟ محمد کا نواسا شبیر، وہ جو آغوش رسالت میں پھلا پھولا، وہ جو آغوش رسالت میں پھلا پھولا ہے، جس کو بھولے گا یہ عالم نہ کبھی بھولا ہے، غریبوں اور بے سہاروں کا سہارا وہ حسین، غریبوں اور بے کسوں کا سہارا وہ حسین، ظالموں کے جو مقابل تھا صف آرا وہ حسین، ہم جسے گلزار رسالت کی کلی کہتے ہیں، ہم عقیدت سے حسین ابن علی کہتے ہیں۔ ہم جسے گلزار رسالت کی کلی کہتے ہیں، ہم عقیدت سے حسین ابن علی کہتے ہیں۔ اب ذرا دلوں پر ہاتھ رکھ کر سماعت کیجئے گا، سر پہ زینب نے جو سر چوم کے باندھی دستار، سر پہ زینب نے جو سر چوم کے باندھی دستار، صدقے ہونے کو چلی مدینے سے باد بہار، یہ ادا دیکھ کر مصطفیٰ نے چومے رخسار، بن سمر کے جو ہوا بلبل حیدر پہ سوار، شور اٹھا کہ گلے باغ بتول آتا ہے، ارے مرحبا مرحبا دین شہادت کا رسول آتا ہے۔ سر پہ زینب نے جو سر چوم کے باندھی دستار، صدقے ہونے کو چلی مدینے سے باد بہار، یہ ادا دیکھ کر مصطفیٰ نے چومے رخسار، بن سنور کے جو ہوا بلبل حیدر پہ سوار، شور اٹھا کہ گلے باغ بتول آتا ہے، مرحبا دین شہادت کا رسول آتا ہے۔ اور پیغمبری کو بازو حیدر پہ ناز ہے، پیغمبری کو بازو حیدر پہ ناز ہے، خون صدق پیغمبر پہ ناز ہے، زینب کو جرت علی اکبر پہ ناز ہے، علی اکبر کو بے زبان اصغر پہ ناز ہے، اور جبریل ہے نثار نگار بتول پر، اور نازا ہے چرخ جرت آل رسول پر، نازا ہے چرخ جرت آل رسول پر، اور میرا سلام عقیدت ہو اس گھرانے کو، ہمارا سلام عقیدت ہو اس گھرانے کو، حسین پال کے جس نے دیا زمانے کو، حسین پال کے جس نے